معروف اسپورٹس مین عیسیٰ بن عبید مصری کا کانگریس میں شمولیت کی تردید، کانگریس قائد محمد شبیر علی سے صرف دوستانہ ملاقات۔ سیاسی عزائم کا مقصد صرف نفرت کی سیاست کا خاتمہ، عیسیٰ بن عبید مصری کا ایشین ٹی وی نیوز سے خاص ملاقات۔ ایشین ٹی وی نیوز کے نمائندے شیخ شاہد کی خصوصی رپورٹ۔ السلام علیکم، میں عیسیٰ مصری، بھائی، دوست اور آپ کا ہمدرد، جو آپ کے سامنے ایک نیا مدعا سمجھیے یا پرانا مدعا سمجھیے یا آپ کو، میں اتنا بڑا آدمی بھی نہیں ہوں کہ جو کئی لوگ ایسے ہیں، کل ہی میں ایک نوجوان سے ملا، وہ اتنا سمجھدار اور اتنا کوالیفائی نوجوان تھا، میں اس کا نام بھی لینا پسند کروں گا، الطاف۔ وہ آ کر مجھ سے دو گھنٹے بات کیا، ہر موضوع پہ، دینی ماحول سے لے کے پالیٹکس سے لے کے ہر چیز پہ۔ اس کی نالج کے سامنے میں ایک تنکے کی برابر بھی نظر نہیں آیا، مگر ایک گھنٹے کی اس کی گفتگو کے بعد میں نے اسے اپنے جو بھی میری اپنی معلومات پر اس کو ایک حدیث سنایا، تو وہ پورے میری بات کو ایکسیپٹ کر لیا کہ بھائی ہاں، آپ کی بات بالکل درست ہے۔ جس ملک میں ہم رہتے ہیں اس ملک کی سے وفاداری کرو، تو ہم وفاداری تو کر ہی رہے ہیں الحمدللہ، اور ساتھ ساتھ اتحاد سے رہو۔ تو میں ایک آواز اٹھایا کہ جو ہے پولیٹکس میں جو نفرت بھری تقریریں ہو رہی ہیں اسے بند ہونی چاہیے، کسی کی بھی طرف سے ہو، چاہے وہ ہندو کی طرف سے، مسلم کی طرف سے، کوئی بھی کمیونٹی کی طرف سے، کوئی بھی ذات کو لے کے یا کوئی بھی مذہب کو لے کے۔ تو میں یہ چاہ رہا ہوں کہ وہ یہ آواز میری بلند ہو، اور اس آواز کے ساتھ سب ہندو مسلم یکجہتی کو ایک طاقت ملے کہ لوگ یہ سمجھیں کہ بھائی اب ہم یہ مذہبی ووٹ بند ہو جائیں، اور اب جو بھی ووٹ ملے گا یا ووٹ دے گا وہ صرف اور صرف ڈیولپمنٹ۔ سر، جس طریقے سے ابھی سوشل میڈیا پہ آپ کی فوٹو وائرل ہوئی شبیر علی صاحب، اس کے بارے میں کیا کہنا؟ لوگوں کا کہنا تو یہ ہے آپ کے آپ کانگریس میں جوائن ہونے والے، تو اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ میں ابھی کوئی ایسا ارادہ نہیں رکھا، نہ میرا ابھی کوئی ایسا ارادہ ہے، میں تو اپنی ایک بات لوگوں کے سامنے جو میرے دل میں آئی وہ رکھ رہا ہوں۔ جب عوام کس چیز کو پسند کرے گی، یا عوام سے میرا آگے جو میرے پروگرامس رہیں گے، یا اس آواز کو کتنی بلند ہونا ہے، ابھی وہ اس کا وقت ہے۔ میں ابھی کوئی پولیٹکس کے اندر آ کے کوئی جماعت میں کوئی ابھی میری کوئی پولیٹیشین پارٹی بھی نہیں بنایا، نہ جماعت میں کوئی ایسا کسی جماعت میں شامل ہونے کا کوئی ارادہ ظاہر کیا۔ ہاں، میری فوٹو وائرل ہوئی ہوں گی، اور میں کئی لوگوں سے ملتا رہوں گا، پولیٹیشین سے بھی ملوں گا، بزنس مینوں سے بھی ملوں گا، ہندوؤں سے بھی ملوں گا، مسلمانوں سے بھی ملوں گا، ایک ایک فرد سے مل کے میرے دل کی آواز ان کے سامنے رکھوں گا، اور یہ کہوں گا بھائی میں ہندو مسلم اتحاد چاہ رہا ہوں، آپ بھی ہندو مسلم اتحاد چاہ رہے تو میرے دل سے لگ جاؤ، اور میری زبان کے ساتھ اپنی زبان جوڑو، یا میری آواز کے ساتھ اپنی آواز جوڑو، اور ہم سب مل کے ایک جہتی کی بات کریں گے، اور ڈیولپمنٹ کی بات کریں گے، اور ایجوکیشن کی بات کریں گے، جو آج ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔